क्या HIV से तवील मुद्दती तहफ़्फ़ुज़, वो भी गोलियों के बगैर मुमकिन है? गोलियों के बगैर क़ब्ल अज़ एक्सपोजर HIV रोकथाम मुमकिन है। PrEP विदाउट पिल्स इज़ पॉसिबल? यस, ऐसा मुमकिन है रोज़ एक गोली के बजाय हर दूसरे महीने एक इंजेक्शन से। अब आपको साल भर में 365 गोलियां लेने की ज़रूरत नहीं है। ताज़ा तरीन अदाद व शुमार के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 38 मिलियन अफराद HIV के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़्यादातर HIV इन्फेक्शंस जिनसी तौर पर मुंतकिल होते हैं, हालांकि ख़तरे के अवामिल मुख्तलिफ होते हैं। कुछ ममालिक में मर्दों के साथ जिनसी ताल्लुक़ रखने वाले मर्द, वो लोग जो मुनश्शियात का इंजेक्शन लगाते हैं, सेक्स वर्कर्स, ट्रांसजेंडर अफराद और कैदी गैर मुतनासिब तौर पर HIV से मुतासिर होते हैं। पाकिस्तान में एक अंदाजे के मुताबिक 2,10,000 अफराद HIV से मुतासिर हैं। PrEP वो दवा है जो HIV से बचाव के लिए ली जाती है। जब तजवीज़ के मुताबिक ली जाए तो PrEP HIV की रोकथाम के लिए इंतहाई मुअस्सर है। PrEP जिनसी ताल्लुकात से HIV होने के खतरे को तकरीबन 99% तक कम करता है। पाकिस्तान का सूबा सिंध पहला खित्ता था जिसने जून 2022 में HIV PrEP का आगाज़ किया। WHO ने 28 जुलाई 2022 को होने वाली 24वीं बैन अल-अक़वामी एड्स कॉन्फ्रेंस 2022 से क़ब्ल HIV के लिए तवील मुद्दती इंजेक्शन एबल की बूटिग्रावीर के इस्तेमाल के लिए नई हिदायत जारी की और ममालिक से मुतालबा किया कि वो इन लोगों के लिए इस महफूज और इंतहाई मुअस्सर रोकथाम के इख्तियार पर गौर करें जो HIV इन्फेक्शन के काफ़ी ख़तरे में हैं। कि बूटिग्रावीर HIV से बचाव का एक महफूज और इंतहाई मुअस्सर टूल है। अब आपको साल भर में 365 गोलियां लेने की ज़रूरत नहीं है। कीबोटिग्रावीर 200 मिलीग्राम/मिलीलीटर एक इंजेक्शन है जो HIV एक PrEP के लिए इस्तेमाल की जाती है ताकि बालिगों और नौउम्रों में HIV एक इन्फेक्शन होने के ख़तरे को कम किया जा सके जिनका वज़न कम अज़ कम 77 पाउंड कम अज़ कम 35 किलोग्राम है। ये आपके मुआलिज की तरफ से हर दूसरे महीने में दिया जाने वाला एक इंजेक्शन है। इस गोली के बजाय जो आप हर रोज़ लेते हैं कीबोटिग्रावीर 200 मिलीग्राम/मिलीलीटर इंजेक्शन हर दूसरे महीने मुआलिज के ज़रिया दिया जाता है जब लगातार 2 महीनों तक एक माह के वक्फे से इंजेक्शन लगाए जाते हैं। कीबोटिग्रावीर 200 मिलीग्राम/मिलीलीटर इंजेक्शन हासिल करते वक्त फराहम कुनिंदा की निगहदाश्त में रहें। आपको उसे शेड्यूल के मुताबिक वसूल करना चाहिए। अगर आप मुकर्ररा इंजेक्शन में 7 दिनों से ज़्यादा की ताख़ीर करना चाहते हैं तो अपने फराहम कुनिंदा मुआलिज को फ़ौरन कॉल करें। अहम हिफाजती मालूमात। कीबोटिग्रावीर के बारे में मुझे सबसे अहम चीज़ क्या जाननी चाहिए। HIV होने के ख़तरे को कम करने के लिए कीबोटिग्रावीर हासिल करने से पहले कीबोटिग्रावीर शुरू करने के लिए आपका HIV ON मनफी होना चाहिए। कीबोटिग्रावीर हासिल न करें जब तक कि आपका HIV टेस्ट मनफी होने की तस्दीक न हो जाए। कुछ HIV एक टेस्ट ऐसे शख्स में HIV इन्फेक्शन को मिस कर सकते हैं जो हाल ही में मुतासिर हुआ है। अपने मुआलिज को बताएं कि क्या आपको कीबोटिग्रावीर लेने से पहले या किसी भी वक्त पिछले महीने के अंदर फ्लो जैसी बीमारी थी। नए HIV इन्फेक्शन की अलामात में शामिल हैं थकावट, जोड़ों और पट्ठों में दर्द, गले की सोजिश, गर्दन या नाली में बड़े हुए लिम्फ नोड, बुखार, सर दर्द, उल्टी या इसहाल, और रात को पसीना आता है। जब आप HIV PrEP के लिए कीबोटिग्रावीर हासिल कर रहे हैं। कीबोटिग्रावीर जिनसी तौर पर मुंतकिल होने वाले दूसरे इन्फेक्शन STI को नहीं रोकता। STI होने के ख़तरे को कम करने के लिए कंडोम इस्तेमाल करके महफूज जिनसी अमल करें। HIV PrEP के लिए कीबोटिग्रावीर हासिल करते रहने के लिए आपको HIV मनफी रहना चाहिए। अपनी HIV की हैसियत और अपने पार्टनर्स की HIV की हैसियत जानें। अगर आपको लगता है कि आपको HIV का सामना है तो फ़ौरन अपने मुआलिज को बताएं। अगर आपके साथी HIV के साथ मुअस्सर इलाज कर रहे हैं तो आपके HIV होने का ख़तरा कम है। हर कीबोटिग्रावीर इंजेक्शन के साथ जब आपका मुआलिज आपको बताए तो HIV का टेस्ट करवाएं। आपको कोई भी HIV टेस्ट नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आप HIV से मुतासिर हो जाते हैं और कीबोटिग्रावीर हासिल करना जारी रखते हैं
کیونکہ اب نہیں جانتے کہ آپ HIV سے متاثر ہیں۔ HIV انفیکشن کا علاج مشکل ہو سکتا ہے۔ دیگر STI کے لیے ٹیسٹ کروائیں۔ یہ انفیکشن HIV کے لیے آپ کو متاثر کرنا آسان بنا دیتے ہیں۔ اپنے HIV کے خطرے کو کم کرنے کے طریقوں کے بارے میں اپنے معالج سے بات کریں۔ کیبوٹیگراویر کے کسی انجیکشن کو مت چھوڑیں۔ انجیکشن نہ لگنے سے آپ کو HIV انفیکشن ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ کیبوٹیگراویر کسے نہیں ملنا چاہیے؟ کیبوٹیگراویر حاصل نہ کریں اگر آپ پہلے سے ہی HIV ہے یا آپ کو HIV کی حیثیت کا علم نہیں ہے۔ اگر آپ HIV مثبت ہیں تو آپ کو HIV کے علاج کے لیے دوسری دوائیں لینے کی ضرورت ہے۔ کیبوٹیگراویر صرف آپ کے متاثر ہونے سے پہلے HIV انفیکشن ہونے کے خطرے کو کم کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو HIV ہے اور آپ کو صرف کیبوٹیگراویر ملتا ہے تو وقت گزرنے کے ساتھ آپ کے HIV کا علاج مشکل ہو سکتا ہے۔ کیبوٹیگراویر سے الرجی ہے۔ کچھ دوائیں لے رہے ہیں، کاربامازیپائن، آکساکاربازیپائن، فینوباربیٹال، فینیٹوئن، ریفیمپین، آرفپیٹائن وغیرہ۔ کیبوٹیگراویر کے ممکنہ مضر اثرات کیا ہیں؟ کیبوٹیگراویر سنگین ضمنی اثرات کا سبب بن سکتا ہے۔ الرجک رد عمل۔ اگر آپ کو کیبوٹیگراویر کے ساتھ ضمنی اثر ہوتا ہے تو فوراً اپنے معالج کو کال کریں۔ کیبوٹیگراویر لینا بند کریں، اور اگر آپ کو درج ذیل علامات میں سے کوئی مثال کے طور پر خارش، بخار، تھکاوٹ، پٹھوں اور جوڑوں میں درد، سانس لینے میں دشواری، منہ میں چھالے، آنکھوں کی سوجن، منہ، چہرے، ہونٹوں اور زبان کی سوجن وغیرہ ہو جائے تو فوراً طبی مدد حاصل کریں۔ جگر کے مسائل۔ جگر کے مسائل ان لوگوں میں پیش آئے ہیں جن میں جگر کے مسائل یا دیگر خطرے والے عوامل کی تاریخ نہیں ہے۔ اگر آپ کو درج ذیل علامات میں سے کوئی علامت ہے تو فوراً اپنے معالج کو کال کریں۔ آپ کی رنگت، آپ کی آنکھوں کا سفید حصہ پیلا ہو جائے، گہرا آب چائے کے رنگ جیسا پیشاب، ہلکے رنگ کے پاخانے، متلی یا الٹی، بھوک میں کمی، پیٹ کے دائیں جانب درد، خارش، افسردگی یا موڈ میں تبدیلی تو اپنے معالج کو کال کریں۔ ضمنی اثرات کے بارے میں طبی مشورہ کے لیے اپنے معالج کو کال کریں۔ کیبوٹیگراویر لینے سے پہلے اپنے معالج کو اپنی تمام طبی حالتوں کے بارے میں بتائیں۔ اگر آپ کو کیبوٹیگراویر پر مشتمل دوائیوں سے کبھی جلد پر خارش یا الرجک رد عمل ہوا ہو، جگر کے مسائل ہیں یا کبھی دماغی صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے، حاملہ ہیں یا حاملہ ہونے کا ارادہ رکھتی ہے، یہ معلوم نہیں ہے کہ آیا کیبوٹیگراویر آپ کے پیدا ہونے والے بچے کو نقصان پہنچائے گا۔ آخری انجیکشن کے بعد کیبوٹیگراویر آپ کے جسم میں 12 ماہ یا اس سے زیادہ عرصے تک رہ سکتی ہے۔ اگر آپ کیبوٹیگراویر حاصل کرتے وقت حاملہ ہو جاتی ہیں تو اپنے معالج کو بتائیں۔ دودھ پلا رہی ہیں یا دودھ پلانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہیں، یہ معلوم نہیں ہے کہ آیا آپ کی چھاتی کے دودھ میں کیبوٹیگراویر آپ کے بچے کو منتقل ہو سکتی ہے۔ کیبوٹیگراویر لینے کے دوران اپنے بچے کو دودھ پلانے کے بہترین طریقے کے بارے میں اپنے معالج سے بات کریں۔ کیبوٹیگراویر کیسے لگے گا؟ کیبوٹیگراویر ابتدائی طور پر آپ کے کولہوں کے پٹھوں میں پہلے 2 مہینوں تک ہر مہینے ایک بار انجیکشن کے طور پر دیا جاتا ہے، پھر ہر 2 ماہ میں ایک بار انجیکشن کے طور پر دیا جاتا ہے۔ آپ کا پہلا کیبوٹیگراویر انجیکشن لینے سے پہلے آپ کا معالج آپ کو 1 مہینے کے لیے دن میں ایک بار ایک زبانی کیبوٹیگراویر گولی لینے کے لیے کہہ سکتا ہے تاکہ یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ آپ کیبوٹیگراویر کو کتنی اچھی طرح سے برداشت کرتے ہیں۔ کیبوٹیگراویر ایک طویل عمل کرنے والی دوا ہے اور آپ کے آخری انجیکشن کے بعد 12 ماہ اس سے زیادہ وقت تک آپ کے جسم میں رہ سکتی ہے۔ کیبوٹیگراویر حاصل کرتے وقت معالج کی نگرانی میں رہیں۔ یہ ضروری ہے کہ آپ شیڈول کے مطابق کیبوٹیگراویر حاصل کریں۔ اگر آپ کیبوٹیگراویر کے طے شدہ انجیکشن کو 7 دن سے زیادہ بھول جاتے ہیں تو اپنے معالج کو اپنے پریپ آپشنز پر بات کرنے کے لیے فوراً کال کریں۔ اگر آپ کیبوٹیگراویر حاصل کرنا بند کر دیتے ہیں تو HIV انفیکشن ہونے کے خطرے کو کم کرنے کے لیے دیگر آپشنز کے بارے میں اپنے معالج سے بات کریں۔ کیبوٹیگراویر کو FDA نے 2021 میں منظور کیا تھا۔
دوا میں HIV کی وبا کو ختم کرنے کی صلاحیت ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جنہیں زبانی پریپ لینے کا چیلنج درپیش ہے۔